लाड़काना में पहलवानों का एक अखाड़ा होता था और वो अखाड़े में पहलवान नहीं होते थे, जवान और नौजवान होते थे जिनको एक शख्स कहता था किताबें पढ़ो। जो कुछ तुम्हें स्कूल और कॉलेज में पढ़ाया जाता है उससे बाहर भी पढ़ो। वो अखाड़े के पहलवानों का जो निगहबान था वो बाद में सिंध का एक बहुत बड़ा आर्कियोलॉजिस्ट बना और सिंध की हुकूमत का एक सेक्रेटरी बना, और आजकल भी कब्रों के अंदर, कब्रों के बाहर, कब्रिस्तानों, दीवारों, इमारतों में वो देख रहा है कि तारीख़ कहाँ कहाँ छुपी हुई है। उस छुपे हुए रुस्तम जनाब डॉक्टर कलीम लाशरी साहब को गुजारिश करता हूँ कि वो आएँ और अपने ख़यालात का इज़हार। आज हम जिस किताब की ट्रांसलेशन की लॉन्च पे आए हैं उस पे हमीद हारून साहब ने कदर तफसील से हमें आगाह किया। जुल्फ़कार कलूरो साहब ने भी उस पे हाशिया आराई की थी। किताब अपनी जगह पे बहुत अहम है। किताब बहुत से सवालों के जवाबात भी दे रही है और उसके साथ साथ बहुत से सवाल उठा भी रही है। उनमें से चंद सवालों की तरफ हमीद हारून साहब ने भी इशारा किया था। कुछ चीज़ें कलोड़ो साहब ने कहीं कुछ कहना चाहते थे। अभी आरिफ साहब भी आएंगे, वो भी कुछ ऐसी बातें कहेंगे। फ़हीम ज़मान ने वो चीज़ें भी कही जो कि इस तकरीब में शायद न भी होती, लेकिन उनका रिलेवेंस बनता था। वो इस वजह से कि जब हम कराची की बात करते हैं तो देयर आर सेंटिमेंट्स, उसके साथ बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। ज़िंदा इंसानों का शहर है, बस्ती है, लोग हैं, फल फूल रहे हैं, तकलीफ़ें झील रहे हैं, सब कुछ हो रहा है इस बस्ती में। इस बस्ती को जैसे कोई हीरे की चीज़ हो तो हर आदमी अपनी तरफ घसीटता है कि साहब ये तो मेरा है हीरा। एक हुदूद अरबा में आपको जहन में होगा कि जब फेडरल कैपिटल बना था कराची तो उस वक्त इसकी कार्विंग हुई थी और इसको कार्व आउट करके फेडरल कैपिटल इस तरह से शिकल सूरत दी गई थी। उसमें काफ़ी देहें थी, देहात थे जो कराची में शामिल हुए। वहाँ पर उस ज़माने में जो मसाइल थे वो मसाइल कुछ दूसरे थे। मसाइल ये थे कि पाकिस्तान नया नया बना था, वसाइल की कमी थी और महाजरीन की आमद बहुत ज़्यादा थी। उनकी सेटलमेंट करना चाहिए थी और करना चाहते थे और करने के लिए प्लान बना रहे थे। ग्रेटर कराची मास्टर प्लान के लिए बहुत तजावीज़ आई। एक उसका पूरा ड्राफ्ट भी बन गया लेकिन उसको लीगल शक्ल नहीं मिल सकी। उसके बाद एक और दुनिया की अहम शख्सियात ने फिर वो मास्टर प्लान बनाया। वो भी बावजूद किसी तरह से इम्प्लीमेंट नहीं हो सका, उसको लीगल प्रोटेक्शन नहीं मिल सकी। मामलात यहाँ पर अपने किसी और डगर पे चल पड़े। जिस शहर में महाजरों की आमद हो, सिटी फैब्रिक के लिए कोई प्लान मौजूद न हो, तो उससे क्या हुआ कि हर जगह पर लोग बसते चले गए। जहाँ नहीं बच सकते थे वहाँ भी झुगिया, सिल्वर क्वार्टर भी बन गए। पर बहुत कुछ हुआ, ये एक बहुत बड़ी तफसील है। लेकिन उससे क्या हुआ? उससे ये हो गया कि कराची की जो तारीख और आर्कियोलॉजी थी वो लुट गई। इतना कुछ कराची में जो माजी से वाबस्ता निशानियाँ थीं उनकी कोई असेसमेंट नहीं हो सकी, उसकी कोई सूरत हाल लिखी नहीं जा सकी, बयान नहीं की गई। उसका सिर्फ दो झलक आपको मैं बता दूँ। डॉक्टर रऊफ साहब होते थे जोग्राफी डिपार्टमेंट में कराची यूनिवर्सिटी में। उनको एक शौक था और उन्होंने स्टोन एज की साइट्स को देखना शुरू कर दिया और उन्होंने ख़ासी कलेक्शन भी कर दी। लेकिन उम्र ने उनको मोहलत न दी और उनका काम जो है
وہ بکھرا ہوا اس وقت بھی کراچی یونیورسٹی میں پڑا ہوا ہے. اس کو سم اپ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ پتہ چلے کہ پری ہسٹورک کراچی اسٹون ایج میں نیولتھک پیریڈ میں کیا کراچی تھی اور کس طرح سے تھی. ڈاکٹر اسما ابراہیم نے کراچی کے پری ہسٹورک دور پہ ایک بہت ہی وقی مقالہ پڑھا تھا کراچی کانفرنس میں، جو کراچی کانفرنس کی پروسیڈنگز میں چھپ چکا ہے. وہ بہت ہی آئی اوپنر قسم کی چیز ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو بستی ہے یہاں پر، جو آج ایک شہر کے حساب سے نام سے پہچانی جا رہی ہے، دس واز ڈس جوائنٹ سیٹلمنٹ جہاں پر پھر اس سارے آدمی رہ رہے تھے. یہاں پر وہ لا نظر نہیں آیا. فہیم الزمان نے جس طرف اشارہ کیا تھا کلمتی صاحب کی ان معاملات کا کہ انہوں نے کیسے کوشش کی کہ لوگوں کو بتا دیا جائے کہ ان بستیوں کے لیے جو نئی بسانے آپ بستیاں جا رہے ہیں یہ ماضی سے کٹ رہی ہیں اور ماضی سے آپ کا رشتہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مسدود کر رہی ہیں. سینسبلٹیز اور سینس پریویل کرنا چاہیے تھا. ابھی تک اس کے لیے کوئی صورت بنتی نظر نہیں آ رہی ہے. اس وقت بھی آرکیولوجیکل امپیکٹ اسیسمنٹ کے رولز، ڈرافٹ رولز لا ڈپارٹمنٹ میں پڑے ہوئے ہیں جن پر وقت کی بڑی گرد جمع ہو گئی. کراچی کے متعلق تو ہمیں کراچی کے پہلی مرتبہ کی صورت بننے سے بہت پہلے کی خبریں ہمیں معلوم ہیں، لوگوں نے لکھا ہے. الیگزینڈر ہیملٹن بھی گزر کے گیا ہے، لیفٹیننٹ کینیڈی اس کے بعد کوئی 30 سال کے بعد وہ یہاں سے گزرے ہیں. برٹن نے لکھ دیا، دوسروں نے لکھا. بیلی صاحب نے کراچی پاسٹ، پریزنٹ اور فیوچر پہ بات کی. یاسمین لاری صاحبہ بھی لکھتی رہیں کراچی پہ، ان کی اچھی کتاب ہے. سلمان پیرزادہ نے بھی بہت سی عمارتوں پہ ہاتھ رکھا، انہوں نے خوبصورت کتاب لکھ دی. لیکن جو کلمتی صاحب نے لکھا ہے، جیسے حمید بتا رہے تھے کہ انہوں نے اس کو جس انداز سے لکھا ہے کہ وہ محسوس کرتے ہوئے لکھا ہے، اس میں کردار بھی ہیں، صرف عمارتیں نہیں ہیں، جگہیں نہیں ہیں، ایونٹس بھی ہیں، معاملات بھی ہیں، جس کو پڑھ کے انسپائریشن بھی ہوتی ہے کہ دیکھیں کتنے لوگ تھے، انہوں نے کیسے فلانتھراپی کو پروموٹ کیا، کیسے انہوں نے اپنے شہر کو اون کیا، جن کی وجہ سے یہ بہت ساری چیزیں بن گئی کراچی میں، ایک اچھی صورت بن گئی. اب اس معاملات پہ ظاہر ہے کہ ایک کتاب میں تو یہ چیزیں آنے کی نہیں ہیں. اس کراچی کو میں دوسری نظر سے بھی دیکھتا ہوں. اس کراچی میں ایسے لوگ تھے جو اپنے آباء و اجداد کی قبروں پہ آج کے زمانے سے یہ سمجھ لیں کہ ½ کروڑ روپیہ قبر پہ خرچ کر رہے تھے. کون لوگ تھے وہ؟ کیا چاہتے تھے وہ؟ کس طرح کی زندگی تھی ان کی؟ چوکنڈی قبرستان بھرا پڑا ہے، بلوچوں کا قبرستان میمن گوٹ کے قریب ہے. ایسے 27 بستیاں تو ہمارے شہر کے بیچ میں آ گئی ہیں. باقی تھوڑا تھوڑا باہر جائیے، 50 آپ کو ایسے قبرستان مل جاتے. یہ کون لوگ تھے؟ کر کیا رہے تھے؟ کیا ہو رہا تھا؟ دیکھنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے. معاشرہ تھا، لوگ تھے. وہ قبیلے اتنا کچھ کما بھی رہے تھے. اس ایرڈ زون میں یہ تو ہم نے چھاونی کا جو شہر تھا، اس چھاونی کے شہر کو چھاونی کی طرح ہی چلا رہے ہیں. یہ اس طرح سے تو نہیں چلے گا، یہ آگے نہیں جا سکے گا. ہم نے بند گلی میں پہنچا دیا ہے شہر کو. عارف صاحب بتائیں گے آپ کو. کوئی صورت نہیں اس شہر کے لیے آگے جانے کی. ہم نے یہاں پر لینڈ کو لینڈ اور اسی پر ہی نظر رکھی ہے کہ ہم پلاٹ بناتے جائیں، بیچتے جائیں، پلاٹ بناتے جائیں.
اس طرح سے تو کراچی نے نہیں چلنا ہے نا. پیچھے سے سبق سیکھیں کہ کراچی والوں نے کراچی کو کیسے اون کیا تھا اور انہوں نے کیسے اس شہر کو بنایا تھا. یہ وہ گھڑی ہے کہ جو ہمیں بتاتی ہے، انڈیکیٹرز لا رہی ہے کہ بھائی دیکھو وقت آ گیا ہے، آنکھیں کھولو اور آواز اٹھاؤ کہ جناب یہ اس طرح سے نہیں چلنا. واپس کتاب کی طرف آتے ہیں. جیسے حمید نے کہا کہ جناب یہ سورسز جو ہیں ان کا زیادہ ریفرنس آنا چاہیے تھا. کلوڑ صاحب نے کہا کہ سورس خاصے، سائٹیشن بہت اچھی ہیں. کلمتی صاحب نے وہ ساری کتابیں پڑھی ہیں اور ان کی سائٹیشن دی ہے جو کراچی سے متعلق تھیں اور کراچی سے کے معاملات سے متعلق تھی. لیکن وہ سورس کلمتی صاحب نے نہیں لکھا جن لوگوں کے ساتھ ان کی باتیں ہوئیں، جن لوگوں نے کچھ چیزیں بتائیں، جن لوگوں کے میموائرز تھے وہ ابھی سامنے نہیں آئے. ای ایف ٹی نے کتاب بڑی خوبصورت چھاپی ہے، اہتمام کیا ہے، اس میں کچھ تصویریں بھی ڈالی ہیں جو کہ پہلے ایڈیشن میں نہیں تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک کمی بہرحال محسوس ہوتی ہے، کراچی ہیز بین کارٹوگرافڈ ویری ویل. اس شہر کے بہت سے نقشے بنے اور بڑے خوبصورت بھی بنے اور بہت ڈیٹیل میں بھی بنے. لیفٹیننٹ کارلز کے نقشوں سے پہلے بھی، جان ووڈ کے نقشے سے پہلے بھی اس کوسٹل ایریا کا جو سروے ہوا ہے وہ بھی تفصیلی موجود ہے. یہ جو ڈیلٹا ایریا ہے کراچی سے متعلق اور متصل، اس کے خاصے نقشے ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ زمین میں لوور ڈیلٹا میں جس طرح سے تغیر آتا رہا ہے، کئی بستیاں اس میں چلی گئی ہیں اور کئی بستیوں کو ایسے ڈھونڈا بھی جا سکتا ہے. ابن ہوکل نے، ادریسی نے اور سب نے جو عرب ہسٹورینز اور جغرافی دان تھے، انہوں نے خاصے زیادہ شہروں کا ذکر کیا ہے جو لوور ڈیلٹا میں موجود تھے، جو بندرگاہیں تھیں. ہم ایک بھمبور کو صحیح طرح سے نہیں پڑھ پا رہے ہیں، اس کے متعلق بھی ہمارے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے، کوئی پلان نہیں ہے، ہاف ہارٹڈ جو ہے اپروچ کے ساتھ ہے. 3 اسی قسم کے اور بڑے بڑے بندر جو ہیں یہیں کراچی کے قریب موجود ہیں تاریخی، جن پہ بھی ہماری نظر نہیں جا رہی. کلمتی نے کتاب میں لکھا ہے کہ صاحب یہ جگہیں ہیں. مجھے یاد پڑتا ہے کہ ہم نے ایک 3 سالہ مفصل پروگرام انڈس ڈیلٹا کی سروے کا رکھا تھا. ڈاکٹر اسماء ابراہیم ڈپارٹمنٹ آف آرکیالوجی میں تھیں اس وقت. وہ ہماری رپورٹ 1995 میں چھپ چکی، جس میں ایک نیا شہر پورا دریافت ہوا تھا جو پہلے کبھی رپورٹڈ نہیں تھا. سب کچھ ہے، اپروچ چاہیے، توجہ چاہیے اور ایک ملے ہوئے ایفرٹس کے ساتھ آرکیالوجیکل انویسٹیگیشنز کو پروموٹ کرنا ہوگا تاکہ اس شہر کی جو تاریخ ہے وہ اچھی طرح سے ہم لوگوں کے سامنے آ جائے. آخر میں میزبان بہت شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ہمیں سب کو اکٹھا کیا، دوستوں سے ملنے کا موقع ہوا. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے ترجمہ لکھنے سے بھی مشکل ہوتا ہے، تو آپ کو مبارک ہو. بڑی نوازش خواتین حضرات. کراچی کی باتیں سن کے کلیم صاحب کی آمن سلمان کا مجھے ایک شعر یاد آیا. جن درختوں کی چھاؤں میں سے مسافروں کو اٹھا دیا تھا، وہ جن درختوں کی چھاؤں میں سے مسافروں کو اٹھا دیا تھا، اگلے موسم انہی درختوں پہ پھل نہ اترے تو لوگ سمجھے، اپنی اپنی محبتوں کے عذاب جھیلے تو لوگ سمجھے. میں گزارش کرتا ہوں، ملتمس ہوں وائس چانسلر جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی، ممبر گورننگ باڈی آرٹس کاؤنسل
और इस किताब के मुतरजम। और मैं आपको सिर्फ बात बताऊं जिन लोगों को मालूम नहीं है, वो ये कि एक बहुत बड़े मुसन्निफ़, राइटर, लिंग्विस्ट जनाब सिराजुल हक मेमन साहब के फ़र्जंद हैं, और सिराजुल हक मेमन साहब को ये फ़जीलत और फ़ोक़ियत हासिल थी कि उसको पाकिस्तान में भुट्टो साहब का हसनैन हैकल कहा जाता था, और वो बहुत सारी बातें भुट्टो साहब को मना सकते थे। जनाब अमजद सिराज मेमन। Distinguished guests sitting on the stage and in the audience, Assalamu alaikum. I have made a few notes just so I don't forget. So first of all, I would like to thank Arts Council and the Endowment Fund Trust for giving me the opportunity to stand here today. I have strange feelings today when I stand here as the translator of this book. It is not my first translation, but perhaps this date, the 3rd of February, takes me to that hospital bed in 2013 when I held my father the last time. Although it was written on the death certificate that it was the 2nd of February, but it was a few minutes after 12. So practically it was the 3rd really. So I kind of remember that. I'm not only sure that he has been watching my professional success, but I'm also positive that he's smiling at me today, that I stand here on the inauguration of the 15th translation. I have many people to thank, my friends, my family, especially my better half, who has really endured a lot of, put in a lot of effort for me to be able to do all this. And after a day's long work, which includes administration and my own surgical patients that I operate upon every day, it is really hard to find out time. But I will continue that translation. I have to tell you that since submitting this translation, I have translated 2 more books, and one of them has been given to Endowment Fund Trust because they had offered me to translate that. It's called Tarikh-e-Registan by Harichand Raijan, and that is it will come in due course. Another book that I translated was by Jami Chandio, but he is a bit too secretive about when he's going to publish it. In Pakistan, we have a lot of diverse, as Hamid Harun Sahab rightly said, cultures and ethnic groups, and Karachi is a very good example of that. Now, a lot of local literature produced in the province of Sindh, or for that matter in Pakistan, is written in regional languages. And even despite the fact that it's a great literature that is produced, the readers outside those regional languages don't get a chance to understand and read those books. And therefore, I took up this task many years back of translations, and which is from English to Sindhi, but mainly from Sindhi to English, and some from Urdu to English. The purpose was to not only promote our own literature to the English reader at home and abroad, but it was also to translate masterpieces of other languages, other cultures, and translate them into Sindhi so our Sindhi readers can have a chance of reading those. And French Revolution, the book French Revolution, I translated in Sindhi for very similar purpose, that people would come to know about it. Lashari Sahab just said that translating work is difficult. It is, yes, it is very difficult.
because the diction of every culture, every language is different. And therefore, it is not the domain. Now, there are domains of a translation. If I'm giving a book, I have to translate it. I can't edit it. I don't have the right to change what the author has written. So therefore, but sometimes it does not, fit in well in a translation because of various dictions. So Endowment for Trust and Mr. Hamid Akhund was very kind to give it a read and make a few, I would say, minor editing work, and at some places improve the diction of the translation. So I'm very grateful to Akhund Sahab. I have heard in the last week on this very forum at Arts Council that the Sindh government has opened up a Bureau of Translation. And I think the literary people sitting here who write in various languages need to support that, and so that better books are translated from various cultures. I see Masoom Thari sitting here. He has written a history of Nangar Parkar, and I have that book and it's on my list of translations. So people know what Nangar Parkar was. People know what Thar was. These are very rich cultures which are not known to the outside world, or if at all they are known, very little is known about them. I think the other thing I would like to mention here, because people from the organizing committee of the Arts Council are also here, is many years, I've been coming here for many years, and there was always one or two stalls of publishers who used to present the books written in the last year or two, and they were on sale for a discounted price. Now, some people contact me to ask me where they can find these books that are translated into Sindhi or into English, and I am at a loss to tell them where they can actually find them. Now, the institutions that publish are not necessarily commercial organizations. They are educational bodies as well, like universities. Now, they don't have stalls all over the place. So I would request someone so dynamic like Ahmad Shah Sahab, who has taken this Arts Council from leaps ahead from what it used to be, that he takes it as a point to have some sort of, a library of some kind, or a bookstall of some kind, where all the books that are important in literature are kept for people, or they can put it onto the internet and people can buy these books online. ॿ लफ़्ज़ सिंधीअ में ॻाल्हाईंदुसि आख़िरी। उहो इहो त मुंहिंजी ज़िंदगी जेकी पंहिंजी डॉक्टरी खां अलावा मूंखे मज़ो ईंदो आहे जॾहिं आउं इहो कमु कंदो आहियां। मूंखे हिस्ट्री तारीख़ जो ऐं ॿोली जी जेकी ख़ूबसूरती आहे उनजी ख़बर ई तॾहिं पई जॾहिं मूं इहे किताब पढ़िया, ऐं उन्हनि खे वरी जॾहिं ट्रांसलेट थो करिणो पए त उन जे लाइ वरी उहो लफ़्ज़ ॻोल्हणु, उन में अब्दुल रशीद मेमण साहब हिकिड़ी डिक्शनरी लिखी आहे, उहो ॾाढी कमु आई मूंखे। ऐं इहो कमु मुंहिंजो जारी रहंदो, ऐं इहे ट्रांसलेशन जो कमु जेको आहे सो अॻिते बि इंशाल्लाह हलंदो रहंदो। ऐं आख़िर में वरी तव्हां एंडोमेंट फंड ट्रस्ट ऐं आर्ट्स काउंसिल जो तमामु घणो शुक्रगुज़ार आहियां त उन मूंखे मौक़ो ॾिनो हिते ॻाल्हाइण जो। थैंक यू वेरी मच। यहाँ पे आर्ट्स काउंसिल की जॉइंट सेक्रेटरी मोहतरमा नूरुल हुदा शाह साहिबा, आर्ट्स काउंसिल की गवर्निंग बॉडी के मेंबरान, वाइस चांसलर ज़ेबिस्ट यूनिवर्सिटी डॉक्टर शहनाज वज़ीर अली और गाजी सलाउद्दीन साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। हम उनके आने का यहाँ शुक्रिया अदा करते हैं, और उनकी मौजूदगी में मैं डॉक्टर अमजद को सिर्फ ये बताऊं कि हमारे पास बुक शॉप है, उस पर किताबें हैं, वो सस्ती कीमत पे हम फराहम करते हैं। दूसरा, एक 40,000 किताबों की ऊपर लाइब्रेरी है, तो जो भी यहाँ दोस्त बैठे हैं जिनकी भी किताबें लिखी हैं वो अपनी किताबें भी इस लाइब्रेरी में रख सकते हैं।
مجھے بہت سارے اور لوگ بھی نظر آتے ہیں، بہت سارے سیکریٹریز ہیں، فارمر سیکریٹریز ہیں، محترمہ اسماء ابراہیم صاحبہ ہیں، امداد بلوچ صاحب ہیں لندن سے، ڈاکٹر علی گل ہے، ڈاکٹر بخت جمال ہے، کاکا، بہت سارے لوگ ہیں. اور ایک پروفیسر ہے جو ہم جولی ہے اس کا، رحمان گل پالاری، اس کے بارے میں آخر میں بتاؤں گا کہ وہ کون سی گدڑ سنگھی اس کے پاس ہے جس نے گل حسن سے یہ سارا کام کروایا ہے. میں انتہائی احترام کے ساتھ ہمارے کلچرل ہیریٹیج کی اتھارٹی، پاکستان کے بہت بڑے آرکیٹیکٹ، ٹاؤن پلاننگ کے ماہر اور ہر چیز صاف زبان میں بولنے والے جناب عارف حسن صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. خواتین و حضرات، سب سے پہلے تو میں انڈاؤمنٹ فنڈ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور آرٹس کاؤنسل کا کہ انہوں نے مجھے یہاں بولنے کی دعوت دی. میں جو لکھ کے لایا تھا اگر میں وہ دہراؤں گا تو وہ اصل میں دہرانا ہوگا، کیونکہ بہت ساری وہ باتیں کر دی گئی ہیں. حمید ہارون صاحب نے کی، فہیم الزما صاحب نے کی، لاشاری صاحب نے کی، بہت سارے سوالات اٹھائے جن کے جواب دینے کی اشد ضرورت ہے. چنانچہ میں ان کی بات نہیں کروں گا، بلکہ میرا جو رشتہ رہا ہے کلمتی صاحب کے ساتھ، میں تھوڑا سا اس پہ ذکر کروں گا. میرے خیال میں پہلی ملاقات میری جو کلمتی صاحب کے ساتھ ہوئی تھی وہ کراچی یونیورسٹی کے ایک سیمینار میں ہوئی تھی، جس میں مجھے بھی بلایا گیا تھا. یہ بھی وہاں تھے اپنی موومنٹ کے تحت. ہم اس زمانے میں اخباروں میں بھی ویسے بھی لکھ رہے تھے، میٹنگز کر رہے تھے مختلف اداروں کے ساتھ. جو بیریا ٹاؤن ہے اس کی پلاننگ کے خلاف. بیریا ٹاؤن جو ہے شاید آپ لوگوں کو پتہ نہیں، مگر اس کا جو رقبہ ہے وہ مین ہیٹن کے رقبے سے 3 گنی زیادہ ہے. تو آپ کو اس سے اندازہ ہونا چاہیے کہ انہوں نے کتنی زمین حاصل کی یا کرنے کی کوشش کی اور اب بھی کر رہے ہیں. مگر ہماری جو سوچ اور سمجھ تھی وہ کلمتی صاحب کی سوچ اور سمجھ سے بہت مختلف تھی. ہماری سوچ اور سمجھ یہ تھی کہ شہر کو کیا نقصان پہنچ رہا ہے، لوگ ایوکٹ ہو رہے ہیں، اور اس کا حل کس طرح سے منصوبہ بندی میں کے ذریعے سے حل کیا جاتا ہے. کلمتی صاحب اور ان کے ساتھیوں کی جو سوچ تھی وہ اس علاقے کی ثقافت کے حوالے سے تھی، اور اس ثقافت میں رہن سہن کا طریقہ، جانور، کاشتکاری، لوک ورثہ، وہ سب چیزیں شامل تھیں. اور وہ میری پہلی میٹنگ تھی ان سے اور پہلی دفعہ بات ہوئی، اور صحیح معنوں میں سمجھ آیا کہ سندھ کے جو دیہات کہلائے جاتے ہیں ان کا ایک بہت اہم اور ایک بہت رچ ورثہ ہے، اور ہم لوگ اس ورثے سے کوئی تعلق نہیں رکھتے، کیونکہ ہر ایک چیز شہر کی آبادی اور شہر کے فزیکل ڈیولپمنٹ کے گرد گھومتی ہے. تو ایک تو کلمتی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں ایک نئی دنیا دکھائی، ایک نیا طریقہ ہمیں سکھایا سوچنے کا، اور اس طرح سے ہم جب سے آپ سے ملاقات ہوئی، بات چیت ہوئی، ہم اس طرح سے سوچنے کی کوشش کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو کہ شاید آپ کو دلچسپی ہو اس میں، 2016 میں
ارتقا جو تنظیم ہے اس نے ایک اربن ڈیولپمنٹ پہ کورس بنایا اور میرے سے کہا کہ آپ جو ہیں اس اربن ڈیولپمنٹ کورس کو رن کیجیے اور اس کی ایک فیس بھی تھی. جب میں پہلا لیکچر دینے گیا تو مجھے پتہ لگا کہ کلمتی صاحب بھی میرے اسٹوڈنٹ بن گئے اور مجھے بہت تعجب ہوا. تو کلمتی صاحب وہ بھی آپ کو شاید یاد ہو وہ بات. تو کافی بات چیت رہی اس کے نتیجے میں. رہی کتاب کے بارے میں بات کرنا، کتاب کے بارے میں کافی بات ہو چکی ہے، مگر اس کی چند باتیں ہیں جس کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا جو نہیں ہوئی ہیں. کتاب کا ایک مزاج ہوتا ہے، ہر کتاب کا مزاج ہوتا ہے، اور اس مزاج کا رشتہ جو ہوتا ہے وہ لکھنے والے سے ہوتا ہے، اس کی سوچ سے ہوتا ہے. تو یہ جو کتاب ہے کلمتی صاحب کی، اس کا قریبی رشتہ ان کی سوچ سے ہے، لازمی بات ہے. اور ان کی سوچ کیا ہے، کس طرح سے انہوں نے سوچا ہے. انہوں نے اس شہر کو صرف ایک پہلو سے نہیں دیکھا بلکہ کئی پہلو سے دیکھا ہے، اور انہوں نے ماضی کا اور حال کا اور اس کے درمیان کا جو عرصہ ہے ان تینوں کو اکٹھا دیکھا ہے اور ان تینوں کا رشتہ جوڑا ہے. میرے خیال میں ایسی کوئی کتاب نہیں ہے کراچی کے بارے میں جہاں یہ کیا گیا ہو. اور اس واسطے یہ ایک انفارمیشن کا، جسے انگریزی میں کہتے ہیں ٹریجر ہاؤس ہے. اب ایک لسٹ بنائی تھی میں نے، دیکھیے پرانے جو ادارے ہیں کراچی کے وہ آج بھی زندہ ہیں، نام ہیں ان کے، مگر ان کی شکل صورت بھی بہت حد تک بدل گئی ہے اور ان کا جو طریقہ کار ہے کام کرنے کا وہ بھی بدل گیا ہے. اس کے علاوہ سنیما ہے، اس کی ابتدا، اس کی ڈیولپمنٹ، اس کی ارتقاء. کلچر ہے، اخبارات ہیں، ہر چیز موجود ہے. اور نہ صرف یہ موجود ہے بلکہ اس کی ابتدا کہاں سے ہوئی وہ موجود ہے. اور جب ہم اس کی ابتدا کو دیکھتے ہیں تو اس کی ابتدا بیشتر ان لوگوں نے کی جن کے دل میں شہر کا درد تھا، تاریخ کا درد تھا، کلچر کا درد تھا. اور یہ ہندو بھی تھے، عیسائی بھی تھے، پارسی بھی تھے، اور ان میں آپس میں اس ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کوئی فساد، نفرت، سیاست نہیں تھی. اب یہ کس طرح سے تبدیل ہوا؟ یہ تبدیل ہوا پاپولسٹ پولیٹکس سے، جہاں الیکشن، کانسٹیٹوئنسی اور ووٹ کلچر، محبت اور پیار سے کہیں زیادہ اہم تھی، اور یہ آج بھی ہے. اور اس کو کس طرح سے تبدیل کیا جائے یہ تو ایک اور بڑی بحث ہے، اور اس میں ایک جو ڈھانچہ ہے سوچنے کا اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بارے میں لکھ ہی سکتے ہیں میرے جیسے لوگ تحقیق کر کے. اس سے آگے کم سے کم میں تو کچھ نہیں کر سکتا، مگر عمر گزری ہے اس کوشش میں کہ کچھ نتیجہ نکلے. تو اس لحاظ سے یہ میرے خیال میں کراچی کے بارے میں سب سے اہم کتاب ہے. کراچی کے اوریجنز. اب ہمیں ایسی چیزیں پتہ لگتی ہیں کہ پرانے شہر اور بات آئلینڈ کے درمیان بھی ایک شہر تھا، بات آئلینڈ پہ بھی ایک سیٹلمنٹ تھی. آرکیولوجیکل ریمینز کہاں کہاں ہیں
اور کس طرح سے ہماری پالیسیز جو تھی ڈیولپمنٹ کی انہوں نے غائب کیا ہے۔ جانے سے پہلے میں یہ آپ کو بتا دوں یہ شہر بڑھا کیسے 47 کے بعد، یہ ضروری ہے سمجھنا۔ پلان بنے 52 میں، بلکہ 51 میں بن گئے تھے، مگر کوئی ادارے نہیں تھے جو ان منصوبوں کو امپلیمنٹ کر سکتے تھے۔ تو کیا ہوا؟ پورٹ کو بڑھانا ہے، اسٹوریج بنانا ہے، کارگو ٹرمنل بنانا ہے، جہاں جگہ ملی وہاں بنا دیا، بغیر کسی نقشے کے، بغیر کسی سوچے سمجھے۔ گوداموں کی ضرورت ہے ہول سیل مارکیٹس میں، ہول سیل مارکیٹس پرانے شہر میں ہیں، چنانچہ پرانی عمارتوں کو گرا کے اور ہول سیل مارکیٹس میں تبدیل کر دیا۔ اسکول چاہیے، جگہ نہیں ہے منصوبے میں، گھروں میں اسکول کھول دیے۔ ضرورت ہے لوگوں کو ملازمتوں کی، تو اجازت دے دی کہ سڑکوں پہ بیٹھ جائیں۔ نہ صرف اجازت دے دی بلکہ چھوٹی چھوٹی دکانیں بنا کے بھی دے گی تاکہ روزگار چل سکے۔ تو یہ شہر اس طرح سے بنا ہے، اور یہ آج بھی اسی طرح سے پھیل رہا ہے، بالکل کوئی فرق نہیں ہوا۔ اب بھی یہی ہے، ضرورت ہے، آپ جو ہے زمین لے کے ضرورت پوری کر دیجیے۔ فرق یہ ہے کہ جب سچ مچ ضرورت تھی، اس وقت ضرورت نہیں ہے، اس وقت اس سے پیسہ کمانا ہے، جو پہلے اتنا اہم نہیں تھا۔ تو آخر میں یہ کہوں گا کہ یہ ایک ثقافت کی بات ہے۔ اس ثقافت کو، اس کلچر کو ہم کیسے تبدیل کر سکتے ہیں؟ اگر وہ تبدیل نہیں ہوگا تو یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور تبدیل کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ ان مضامین کو جن پہ میں نے ذکر کیا ہے، ان پہ بات چیت میڈیا میں آئے، لوگوں اداروں کے درمیان ہو، تاکہ کم سے کم اس کے بارے میں ایک کانشیسنس تو بنے۔ جہاں تک میں جانتا ہوں وہ کانشیسنس بھی نہیں ہے، اور یہاں ایک بہت بڑا رول ایکیڈیمک انسٹیٹیوشنس کا ہوتا ہے۔ انہیں بہت غور سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ان کی موجودگی کے باوجود یہ چیزیں جو ہیں انہوں نے عوام میں جڑ نہیں پکڑی۔ کیوں نہیں پکڑی یہ جڑ؟ بڑی بڑی یونیورسٹیز ہیں، ریسرچ آرگنائزیشنز ہیں، تو یہ جڑ کیوں نہیں پکڑی؟ یہ ایک بہت بڑی کمزوری ہے ہماری اکیڈمیا کی۔ بہت بہت شکریہ ایک اور آپ سے گفتگو کرنے کا موقع ملا، اور یہ ٹرانسلیشن بہت ہی اچھی ہے، ایسا نہیں لگتا کہ یہ ٹرانسلیشن نہیں بنتا، اٹس بیوٹیفلی ڈن۔ اور جو احمد دلیل صاحب کا مضمون ہے، ایک طرح سے وہ اس کتاب کو بھی سمرائز کرتا ہے۔ हींअर असां हिन किताब जी रूनमाई जे लाइ स्टेज ते वेठल, स्टेज खां ॿाहिरि अॻियां असांजे महिमाननि मां वाइस चांसलर डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंस प्रोफेसर सईद कुरैशी साहब, हमीद आखून साहब, अदी नूरुल हुदा शाह साहिबा, ऐं वाइस चांसलर ज़ेबिस्ट ऐं असांजे गवर्निंग बॉडी जे मेंबर, उन्हनि खे गुज़ारिश आहे त महिरबानी करे हिन चङे कम में असां सां गॾु हुजो। जनाब सईद कुरैशी साहब ऐं असांजा दोस्त जनाब हमीद आखून साहब, फोटो लाइ त अचो न, महिरबानी अदब ताड़ी वॼाए महिरबानी करे।
हुए त वेजन वटि तूं कीअं जीअ जॾो थिए अघा अॻी आदत बट त सगारो थिए। सो असां मौना आ जो जीए थो जुठ में घाव तो को ॾिठो पीउ खे पुठ में। ही जे आया हेर से मूं अॻु न ॾिठा कॾहिं। यशा लतीफ़ थो चए त खरकणा लाहे सुख न सुता कॾहिं। या वरी अॻियां थो चए अॼु आगड़िया आया, अॼु आगड़िया आया साऊ की सुजान, लाहींदा मोरियाण रुख करींदा पधरो। ही जेको हीरो वेठो आहे इन हीरे जो क़दुरु उनजे जीअरे थियणु खपे ऐं थिए पियो। ऐं हींअर इलाज हेठि सिधो एम्बुलेंस में हिते आयो ओजा सेनिटोरियम या हाणे जेका डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी जंहिंजो वीसी साहब असां हिते सॼो उते उनजो इलाजु हले थो। सो हिकिड़ी चङी ॻाल्हि तव्हांखे ॿुधायां, माण्हू खे उमेद भरियूं ॻाल्हियूं बि ॿुधाइणु खपनि। सो डॉक्टरनि पहिरें ॾींहुं हिनखे ॾिसी चयो मेमण अस्पताल में त तुंहिंजो लिवर ट्रांसप्लांट थींदो। पोइ ॿिए ॾींहुं चयुसि त गुर्दो बि ख़राबु आहे उहो बि ट्रांसप्लांट थींदो। हिन वरी छा कयो जो गॾाप खे इतलाह कई त वाह गुर्दो ऐं जेरो कंहिंखे ॾियणो आहे से सभु पहुची वञो। सो मेमण अस्पताल जे ॿाहिरां सॼो गॾाप बीठो, असां खां वठो, असां खां वठो, असां खां वठो। हा तव्हांखे हिकिड़ी ॻाल्हि ॿुधायां, ऐं जीअं फिल्म में कॉमेडी बि हूंदी आहे, ॾुख बि हूंदो आहे, ख़ुशी बि हूंदी आहे। जॾहिं आकाश अंसारी जो लिवर ट्रांसप्लांट पिए थियो त उनजे पाड़े जे नौजवान उनजी शाइरी खां मुतासिर थी उनखे लिवर त ॾिनो, पर उनजे घर वारनि चयो त असां तोखे लिवर न ॾींदासीं। सो सॼो गॾाप उथली पियो। पोइ वरी असां चयो साईं मुराद अली शाह साहब खे त इलाजु हिन जो तव्हां करायो। साईं चयो त इलाजु कहिड़ो करायूं, कीअं करायूं? मूं चयो जे मुल्क में थिए त मुल्क में करायोसि, परॾेह में थिए त परॾेह करायोसि। गुलशन खे नथी खपे सरकारी मदद, आउं ओपन थो चवां। हुन मूंखे चयो ॿनीअ जा ॿ ॿार खपाए ऐं पंहिंजो इलाजु कराए वेंदुसि। पर साञ जो, सोसाइटी जो, सिंध जो, सरकार जो फ़र्ज़ु थिए थो, इहा हक़ अदायगी आहे त हेॾे वॾे दानिश्वर जी इज़त उनजे जीअरे उनजे मोए थियणु खपे। इन करे मूं साईं मुराद अली शाह खे चयो। उन चयो त असां 10 मिंटनि में राब्तो कंदा। 10 मिंटनि खां पोइ राब्तो थियो। पोइ जनाब गुलशन कलमती खे मेमण अस्पताल में शिफ्ट करे डाव में वठी आया, उते टेस्टूं कयोसि। डाव वारनि चयो त दवाऊं असरु कनि पियूं। जीअं शाह लतीफ़ चयो जॾहिं फ़क़ियूं फ़र्क़ु कनि तॾहिं जॾहिं अमर थिए उन्हनि खे। सो डाव मेडिकल कॉलेज वारनि इहो इतलाह ॾिनो त दवाऊं पंहिंजो असरु कनि पियूं, तुंहिंजो लिवर, तुंहिंजी किडनी ट्रांसप्लांट न थींदी। ऐं इंतिहाई एतिराम मञा पंहिंजे हिन सूर्य, पंहिंजे हिन बहादुर सिंध जे औलाद फर्ज़ंद सिंध ऐं सिंध ऐं बलूचिस्तान जी हे इतिहाद जे सभ खां वॾे मुरबी ऐं पाकिस्तान जे हिन अहम तारीख़दान जनाब गुलशन कलमती साहब खे गुज़ारिश थो कयां त हू अचे पंहिंजे ख़्यालनि जो इज़हार करे। ऊपर बैठे मोतबरीन और सामने बैठे सामीन को मेरा सलाम। दोस्तों मैं सीधा हॉस्पिटल से आ रहा हूँ। 20 दिन से मैं हॉस्पिटल में था, जिसकी वजह से मेरी किडनी और लीवर जो डैमेज हो चुके थे। इसकी वजह से मेरी क़ुव्वत समात भी मुतासर हुई है। तो मैं हमीद आखुन समेत उसकी पूरी टीम को शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने कराची सिंध की मारवी का अंग्रेज़ी में तर्जमा किया और ट्रांसलेशन डॉक्टर अमजद सराज ने किया, उसका भी शुक्रिया। तो दोस्तों, कराची सिंध की मारवी
6-7 सालों पे मेरा ये काम हुई था। इससे पहले जितने भी किताबें आई उन्होंने कराची के ओल्ड कराची को फोकस किया। मैंने पूरे कराची को फोकस करने की कोशिश की और मैंने कहा लालू कौन था, लालू खेत, लालू कौन था, शेरशाह कौन था। तो ये किताब बहुत ज़ख़ीम हो रही थी, तो इस वजह से किताब बहुत ज़ख़ीम हो रही थी, इस वजह से तो इसके मैंने कुछ वॉल्यूम कर दिए। जिस तरह कराची या लाफानी किरदार, उसके 5 वॉल्यूम हैं, एक आया है, बाकी 4 हैं। उसके अलावा कराची के जज़ायर पर मैंने किताब लिखी खुद, उन जज़ायर का मैंने विज़िट किया, दौरा किया, जिसका भी ट्रांसलेशन दोनों किताबों का डॉक्टर अमजद सराज ने किया है। तो इसी तरह तो बाकी बहुत सारे काम हैं। कराची क्वार्टर्स पे मेरा काम हो रहा है, अब तो दुआ करें तबीयत सही हो जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा तबीयत मेरी ख़राब हो गई थी। तो वो एक फ़िल्म का डायलॉग है, मैं तो गया था लौट आया हूँ आपकी दुआओं से। तो दोस्तों बहुत सारा काम है, वो करना है और करने की ज़रूरत है, इसके लिए इदारों की ज़रूरत है। हम अकेले सब काम कर रहे हैं। और इसके अलावा लियारी पर मेरा उर्दू में किताब है जो कंपोज हो चुका है, तो उस पर भी काम हो रहा है। तो इंशाअल्लाह वो भी जल्द आपके हाथों में होगा। तो दोस्तों काम बहुत काम है, क्योंकि जज़ायर का जो मेरा काम था वो कराची कोस्ट का था। उसके अलावा ठट्ठा के जज़ायर मदीन के हैं, उस पर मैंने काम शुरू किया। तो ये कोविड-19 की वजह से वो काम मुझे रोकना पड़ा। इसके अलावा कराची के जो कराची डिवीज़न के जो आसार कदीमा हैं उन पर भी मेरा काम है, हो रहा है। लसवेला के जो आसार कदीमा हैं उन पर मैंने काम किया है, कुछ रह गया है और वो इंशाअल्लाह वो भी आपके हाथों में होगा। तो इसी तरह बाकी कराची पर बहुत सारे काम की ज़रूरत है। तो आप दुआ करें कि मुझे सेहत दे अल्लाह, तो ये सारे काम मैं मुकम्मल कर सकूं, क्योंकि ये शहर जिसने, ये गरीब परवर शहर है, जिसने तमाम गरीबों को जो है यहाँ पनाह दी, उनको रोज़गार दिया। तो इस गरीब परवर शहर के लिए जो सिंध का कैपिटल है, उसके लिए हम सबको उसकी तारीख को उजागर करने की ज़रूरत है, क्योंकि सब कुछ मलियामेट होते जा रहा है, सब कुछ ख़त्म हो रहा है। अब यही किताबें बची हैं जिन पे अब कराची की तारीख को आइंदा वाली नस्लें पढ़ेंगी। तो और बहुत सारे जो इस किताब में जो कराची सिंधी मारवी जो जितने भी पुराने नाम हैं तब्दील किए गए, उन सब पर मैंने वो सब सारे नाम मैंने उसमें दिए। कराची का लाफानी किरदार ऐसी शख्सियतें हैं जिन्होंने कराची को बनाया, कराची के लिए काम किया और दिन रात कराची के लिए काम किया। लेकिन हमारे किसी भी कोर्स में कहीं भी उन शख्सियत का जिक्र नहीं है। खुद KMC के फेमस अहमद साहब बैठे हैं, जब मैं कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन गया वहाँ पर मुझे रिकॉर्ड नहीं मिला, और बहुत सारे मेयर्स की और सदर की जो मुंतखब थे उनकी तस्वीर ही नहीं मिल रही हैं। तो ये सारा काम उनको करना था। एक और मेरी किताब है कराची के सिनेमा घर, उन पर वो भी कंपोज हो चुका है। तो उसके लिए मैं कराची मेट्रोपॉलिटन गया, उनके पास कोई रिकॉर्ड नहीं, वो सारा रिकॉर्ड उन्होंने उठा के एक गोदाम में डंप कर दिया है। और जितने भी उस दौर की करारदादें पास हुई हैं, उस अंग्रेज़ दौर में जितने भी करारदादें पास हुई, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, सब के सब उस स्टोर में उन्होंने डंप कर दिए हैं। इन सबको निकालना है, उन सबको निकाल के लोगों तक पहुंचाना है। बहुत सारी नायाब तस्वीरें हैं, उन सबको निकालना है, सबको लोगों को दिखाना है। तो इसके लिए हम सबको फोर्स करना पड़ेगा कराची मेट्रोपॉलिटन को कि ये सारा रिकॉर्ड जो है कोई आर्काइव्स बनाए, उसमें सारा रिकॉर्ड ले आए, और उसमें ताकि लोग आएँ, स्टूडेंट आएँ जो तारीख से दिलचस्पी रखते हैं, वो आएँ, उनमें से कुछ जो है वो हासिल कर सकें। तो दोस्तों, आप दोस्तों की मेहरबानी, और मैं डायरेक्ट हॉस्पिटल से ही आया हूँ और
इसी वजह से थका हुआ था, तो ऐसी ज़्यादा बात नहीं कर सका मैं आपसे, उसी के लिए अल्लाह भाई। इसी से वाबस्ता दूसरी बात यह है कि कराची और अंदरूनी सिंध भी न भूलें। जब आप अंदरूनी सिंध बोलते हैं ना या सुनते हैं, तो उसमें हैदराबाद, सेवण, दादू, कंबर, लाड़काना, घोटकी, शिकारपुर, जेकाबाद, कश्मूर, कंदकोट, उमरकोट, मिट्टी सब गायब हो जाते हैं। हमें मस्तूंग और लिया तो याद है, हमें मुल्तान और बखर तो याद है, हमें जलालपुर जट्टा तो याद है, बाकी सब हम अंदरूनी सिंध में ख़त्म कर देते हैं। तो इन दो बातों में से तीसरी बात ये निकली कि आप ईद बरात पे, फोती मोती शादियों पे जाएं तो ये मत कहें कि गांव जा रहे हैं, हम कंबर जा रहे हैं, लाड़काना जा रहे हैं, शहदादकोट जा रहे हैं। और आखिरी बात ये कि इस नए ज़माने में वालिदैन पे ये फ़र्ज़ है कि वो अपने बच्चों के साथ रोज़ाना आधा पौना घंटा बैठें, उनका हाल अहवाल मालूम करें और अपनी तरफ से उनको अपनी धरती के बारे में बताएं। आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान आप सबका इंतहाई मशकूर है और एंडोमेंट फंड ट्रस्ट की मेज़बानी में इस फंक्शन में आपके आने का बहुत शुक्रिया। आपके आने से हमारा एतमाद बढ़ता है। अल्लाह हाफिज़।